वादा है लेबर यूनियन का, मगर तुमसे वादा है दोस्तों हम करेंगे ये सब सब कुछ तुम्हारे लिए। नारा तकबीर, नारा रिजाल, नारा हैदरी। अब वक्त है तब्दीली का, अब वक्त है तब्दीली का, शर्मा तेरे जान निसार, हम मौत तेरे जान निसार। قال علي بن ابي طالب تكلم لتعارف، میرے مولا علی نے فرمایا ہے کہ کلام کرو تاکہ پہچانے جاؤ۔ میرے سیکرٹری جنرل، میرے قائد، آپ کے میرے کارما عماد الحسن قریشی کا ایک یہ جو عماد الحسن قریشی کے ہم رکاب ہیں اور ان کے لیے جو لمحہ موجود تک عماد الحسن قریشی کے ساتھ نہیں ہے، یہ خصوصی پیغام میرے سیکرٹری جنرل کی امانت ہے، میرے مجھ تک آپ تک پہنچانا اپنا فرض سمجھتا ہوں۔ میرے سیکرٹری جنرل کا صرف ایک پیغام ہے اس قول کی چھاؤں میں کہ کلام کرو تاکہ پہچانے جاؤ۔ عماد الحسن قریشی آپ سے یہ کہہ رہا ہے کہ آپ عماد الحسن قریشی کو بھی سنیں، سامنے بیٹھے ہوئے مزدور دوستوں کو بھی سنیں، اس کے بعد امپلائیز یونین کو بھی سنیں، لائن سٹاف کو بھی سنیں، سب کو سنیں، لیکن اس فرمان کو اپنے لیے میزان بنائیں اور اس میزان پہ عماد الحسن قریشی یہ تقاضا کرتا ہے کہ اگر اس صداقت کے معیار پہ عماد الحسن قریشی پورا نہ اتر سکا تو عماد الحسن قریشی آپ کو خود خدا حافظ کہے گا۔ لیکن پیمانہ صداقت کو بنانا ہے، چونکہ سامان وقت میں گنجائش نہیں ہے، اگلے مقرر کو بلانے سے پہلے آئی ٹی آر سے منیر صاحب کے حوالے سے میں اعلان کروں گا کہ یہ امپلائیز یونین کے ایک بڑے متحرک ساتھی ہیں، تھے بلکہ کچھ املا کی غلطی، گرامر کی غلطی ہو رہی ہے، تھے یعنی اب آپ کی صفوں میں آ چکے ہیں، انہیں خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ایک بڑے پرجوش اور بڑی سیاسی بصیرت رکھنے والے شخص کو یہ کہنا کہ بھائی بات اختصار سے کرنی ہے۔ آپ کی بھرپور تالیوں میں آپ کا ہر دل حاجی یوسف بلتی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس کائنات کی تمام تعریفیں صرف اس ذات کے لیے جس نے اس کائنات کو خلق کیا، اور درود و سلام ہو سردار الانبیاء رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی آل اور ان کے جانسار ساتھیوں پر۔ اس کے بعد میں کہنا چاہوں گا، چونکہ یہاں میرے قائدین، میرے پیارے بڑے بھائی شاہد ایوب، میرے بہت پیارے مزدور لیڈر اور میرے آئیڈیل مزدوروں کے لیے عماد الحسن قریشی، زاہد سبیر، ملک ایوب، معراج بھائی اور اسمت اللہ آزاد قادری، کہ جس نے اس شمع کو جلانے کے لیے اور مزدوروں تک اور مزدوروں میں لانے کے لیے
بڑی قربانیاں دی میں آزاد قادری بھائی کو بھی کہ جو میرے استاد بھی ہیں ٹریڈ یونین کے حوالے سے میں سلام پیش کرتا ہوں اور خصوصاً آپ تمام مزدوروں کو کیونکہ میں غریب مزدور جو آپ کے بیچ میں تھا آپ کے بیچ میں رہا اور آج ریٹائرڈ زندگی گزار رہا ہے میں ایک مزدور غریب مزدور کا بیٹا ہوں اور فخر سے کہتا ہوں کہ مزدور ہوں تمہارے سامنے کھڑا ہوں تمہاری وجہ سے کھڑا ہوں ہمارے نام سے لندن ہے کسی سے دوڑا یہ شہر کے باسی اس ملک کے باسی مجھے اچھی طریقے سے جانتے ہیں میں اپنا تعارف نہیں کرانا چاہتا تعریف صرف اللہ کی اس کی طاقت کی اس ذات کی ہمارے نام سے لندن ہے کسی سے دوڑا ہمارے اب جمع ہیں ہمارے ساتھ چلو ہمارے ساتھ چلو ہمارے ساتھ چلو میرے بھائیوں میرے مزدوروں یوسف بلدی یوسف بلدی یوسف بلدی میں فخر سے اپنے آپ کو مزدور ابن مزدور اس لیے کہتا ہوں کہ میرے بزرگ بھی آپ لوگوں کے ساتھ برسرے پیکار رہے اور آج میں بھی تمہارے بیچ میں برسرے پیکار ہوں اور لڑتا رہوں گا میں ان لوگوں کو جو بلند دعوے کرتے ہیں بہت بڑے بڑے دعوے کرتے ہیں خدا کی قسم مجھے پہچانتے ہیں میں نے انہیں بہت پچھلی صفوں میں دیکھا ہے یہ جو لوگ